بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها سورج اور اس دھوپ کی قسم والقمر اذا تلاها اور چاند کی قسم جبکہ وہ اس کے پیچھے آتا ہے والنهار اذا جلاها اور دن کی قسم جبکہ وہ سورج کو نمایاں کر دیتا ہے والليل اذا يغشاها اور رات کی قسم جبکہ وہ سورج کو ڈھانک لیتی ہے والسماء وما بناها اور آسمان کی اور اس ذات کی قسم جس نے اسے قائم کیا والارض وما طحاها اور زمین کی اور اس ذات کی قسم جس نے اسے بچھایا ونفس وما سواها اور نفس انسانی کی اور اس ذات کی قسم جس نے اسے ہموار کیا فألهمها فجورها وتقواها پھر اس کی بدی اور اس کی پرہیزگاری اس پر الہام کر دی قد افلح من زکاها یقیناً فلاح پا گیا وہ جس نے نفس کا تزکیہ کیا وقد خاب من دساها اور نامراد ہوا وہ جس نے اس کو دبا دیا كذبت ثمود بطغواها سمود نے اپنی سرکشی کی بنا پر جھٹلایا اذ انبعث اشقاها جب اس قوم کا سب سے زیادہ شقی آدمی بپھر کر اٹھا فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها تو اللہ کے رسول نے ان لوگوں سے کہا کہ خبردار اللہ کی اونٹنی کو ہاتھ نہ لگانا اور اس کے پانی پینے میں مانے نہ ہونا فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنْبِهِمْ فَسَوَّاهَا مگر انہوں نے اس کی بات کو جھوٹا قرار دیا اور اونٹنی کو مار ڈالا آخر کار ان کے گناہ کی پاداش میں ان کے رب نے ان پر ایسی آفت توڑی کہ ایک ساتھ سب کو پیوند خاک کر دیا وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا اور اسے اپنے اس فعل کے کسی برے نتیجے کا کوئی خوف نہیں ہے۔